السلام علیکم. ایک اور بھی مسئلہ شاہ صاحب نے متوجہ کیا ہے اس طرف کہ حمل کی حفاظت کے لیے بھی آپ بتائیں کہ حمل کی کس طرح حفاظت ہو جائے. بہت سے مسائل آج کل بنے ہوئے ہیں کہ مس کیریج ہو جاتا ہے تو بڑی پریشانی ہوتی ہے, بچیوں کے لیے تو زیادہ ہی پریشانی ہے ہوتی ہے, تو سارا گھر پریشان ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے دیکھیں ایک بہت مجرب اور اعلیٰ درجے کا نسخہ ہے. یہ آپ گولی مسلسل حمل جب ہو جائے تو مسلسل کھلاتے رہیں. بچہ خوبصورتی بچہ بہت ہوگا انشاءاللہ, ذہین بھی بہت ہوگا اور بچہ وہ خرابی نہیں آپ کو ہوگی کسی طرح کی بھی. مسلسل یہ طاقت بھی رہتی ہے, جسم کے اندر طاقت بھی رہتی ہے, کمزوری بھی نہیں ہوتی. یہ نسخہ آپ لکھ لیں, صدف صادق, یعنی صدف لے لیں, کشتہ صدف لے لیں, کہر باشمی یہ لے لیں, کشتہ مرجان لے لیں, سندل سرخ لے لیں, سندل سفید لے لیں, تباشیر نکرا لے لیں, ماجو لے لیں, دراونج اکربی, اودے سلیب لے لیں, ریشم صاف لے لیں, جڑ انجبار لے لیں, گل ارمنی, مغز تربوز, خرفہ, زر نباد, الائچی چھوٹی, دار چینی, جوتری, ہر ایک 10 گرام, زعفران 6 گرام. اس کی سب کو باریک کر کے کالے چنے برابر گولی بنا لیں, تمام حمل صبح شام دیتے رہیں. اللہ پاک حفاظت کرے, اللہ پاک آسانی کرے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی خیر کرے. تو اس طرح آپ انشاءاللہ فائدہ حاصل کریں. ٹھیک ہے. دوسری یہ بات ہے کہ اکثر پھر جب ایسے نسخے بتاتے ہیں تو کہتے ہیں بھی ہمیں دوائی بنا کر بھیجو. تو دیکھیں یہ ہر آپ کو پنساری آسانی سے دوائی بنا دے گا, کوئی مسئلہ مشکل نہیں. گولی خود کالے چنا دیکھ لیں, کالے چنے 2-4 رکھ لیں اپنے پاس, اس سے بڑی گولی نہ بنائیں. بعض اوقات بیٹیاں جان چھڑانے کے لیے بڑی بڑی گولیاں بنا دیتی ہیں, وہ اچھی بات نہیں ہے. چنے برابر, کالے چنے کے برابر گولی بنانی ہے, چھوٹی گولی. ٹھیک ہے. تو یہ پھر انشاءاللہ پورا فائدہ حاصل ہوگا. اللہ پاک آسانی کرے, خود بنانے کی کوشش کریں, اپنے آس پاس جو حکمہ ہے ان سے دوائی بنوائیں, اپنے پنسار والوں سے کوشش کریں کہ خود بنانے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. ہمارا یہ دلی تمنا ہے کہ حکمت ہر گھر میں ہر بندے کے پاس پہنچ جائے, کیونکہ یہ مسلمان کی وراثت ہے, اس کا حق ہے مسلمان کہ اس کو حاصل کرے, خود بھی فائدہ حاصل کرے, ساری انسانیت کو فائدہ پہنچائے. تو یہ طریقہ ہے. تو اس طرح حمل کی حفاظت ہو جاتی ہے. ارے بھائی ایک منٹ رکیے, اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے اور آپ دیکھ کر ویسے ہی جا رہے ہیں, کم از کم ایک لائک تو کر دیجئے. اور ہاں, یوٹیوب کی اتنی بڑی دنیا میں پھر آپ ہمیں کہاں ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا بھی ایک حل ہے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور پھر بیل کے آئیکن پر کلک کر دیجئے. ہماری ویڈیوز آپ کو خود نظر آئیں گی. شکریہ.